آقای امیتاب بچن و همچنان آدنی در مورد زندگی های خصوصی خود یکم معلومات بتن که شما بفرمایید. پیلا سوال توی مستر امیتاب بچن اور دینی دینزوگ پاسه، اپنے نجی زندگی کے بارے میں تھوڑا بات چیت تو کر لے، وہ آپ کی پرائیویٹ زندگی جو ہے نجی زندگی کے بارے میں اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو. اس لیے نجی زندگی جو ہے میں جہاں تک میرا سوال ہے، آپ ان سے پوچھ رہے ہیں مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی دونوں سے جو بھی چاہے، پہلا جواب دے. ہمارا جیون جو ہے وہ ایک بہت ہی پبلک جیون ہے، اور اس پبلک جیون میں جو تھوڑا بہت اپنا نجی ہے اس کو نجی ہی رہنے دینا چاہیے. جی انہوں میں یہ بات میں ڈینی کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ خود جواب دیں گے. جی انہوں میں گن دمورد زندگی خصوصی اور شخصی ماں کسی هستم که زندگی ما بیشتر اجتماعی است و یک مقدار زندگی خصوصی که دار امور را بگذارم که خصوصی باشم. البته یه حرف در مورد ما است، آقای دنی اختیار دارن که چه قسم جواب میتن به این سوال. دنی صاحب بفرمایید. جہاں تک میرا سوال ہے، میرے خیال سے جتنا کام کیا میں نے اس کے بارے میں اتنا نہیں لکھا گیا جتنا میرے نیجی جیون کے بارے میں لکھا گیا. جی یہ تو ظاہر ہے، اس لیے میرے خیال سے لوگ جو یہاں پر ہیں انہوں نے بھی پڑھا ہوگا، زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اور میں اصلیت میں بھی جیسے امیت جی نے کہا کہ ہمیں تھوڑی سی زندگی ملتی ہے جو کہ وہ بھی بند کمروں میں ہے، اپنے گھر کے بھی دیواریں ہوتی ہیں اس کے اندر ہوتے ہیں، اس کو باہر نہ نکالیں. اسی چیز پہ وشواس کرتے ہیں. حقائق دنیا قسم نمو تو جواب میتن کہ تا امروز شاید در مورد کارهای هنری ما اوقدر ننوشته باشن که در مورد زندگی ما نوشتن. یقینا همه میدانند در مورد زندگی خصوصی ما، حتی بیشتر از آنچه ما میدانیم میدانن. یک مقدار زندگی بسیار خصوصی داریم، بسیار شخصی داریم که البته محدود میشه به چهار دیواری خانه ما، که ما هم خواهش میکنیم که او را محدود بمانین برای ما. محترم امیتاب بچن، در خپل فلمونو نه څومره حق و زحمه اخلی؟ که زمونږ ډېر ښه ډایرکټر محترم انجینر لطیف له دوی څخه غوښتنه وکړي او ورته پیشنهاد وکړي چې د دوی په یوه فلم کې کار وکړي، آیا دوی به ومني او په کوم حق زامه؟ جی بہت سے دیکھنے والوں کا یہ خواہش تھا، جب سے آپ لوگ یہاں آئے ہیں، آپ نے تشریف لایا ہے، بہت سے دیکھنے والوں نے کئی کوشچن کیے، بہت سوال کیے. ان میں سے صرف ایک سوال کو سہیلا جان کہتے ہیں میں اسے مسٹر امیتاب بچن سے کروں گا، وہ یہ ہے کہ البتہ یہ سوال دیکھنے والوں کا ہے، ٹی وی کے دیکھنے والوں کا، سنتے آئے کہ آپ فلموں سے بہت زیادہ معاوضہ لیتے ہیں، ایک فلم سے آپ کتنا معاوضہ لیں گے؟ اور اگر ہماری افغان فلم کا اچھا ڈائریکٹر مسٹر انجینئر لطیف آپ کو کسی فلم کی کام کرنے کا دعوت دے تو آپ کیا یہ فلم منظور کریں گے؟ اور اگر یہ فلم کو آپ نے قبول کیا تو کس معاوضے پر؟ رہی بات سیلری کی، تو سیلری جو ہے وہ بڑی پرائیویٹ ہوتی ہے جی، اور یہ ایک ٹریڈ سیکرٹ ہوتا ہے جی، اور میں چاہوں گا کہ یہ سیکرٹ سیکرٹ ہی بنا رہے جی. اور اگر رہی دوسری بات، اگر یہاں پر کام کرنے والی تو ہمارے دوار تو ہمیشہ کھلے رہتے ہیں، اگر کوئی اچھی کہانی اور اچھا پروڈکشن سیٹ اپ بنا کر کے آئے گا اور اس میں اگر ہمیں دلچسپی ہوگی تو ہم اوشی کام کریں گے. جی اور اس کا معاوضہ کتنے لیں گے آپ؟ دوستوں میں معاوضے کی بات نہیں ہوتی. جی بہت اچھے، میں مانا موضوع معاوضہ یا حق و زحمه که از فلم ها میگیرن اکثرا میگه یہ موضوع شخصی است بین دو نفر کارگردان و هنرپیشه، تر همیشه مسئله جور آمد است هر قدر که اینا فیصله بکنن، اتو ثابت نیست که ما باید یک رقمی داشته باشیم که از او کم و زیاد نگیریم. و میمانه اگر برای ما داستانی را پیشنهاد بکنن، نقشی را بتن، ما وقتی او را مطالعه بکنم خوشم بیایه، یقینا در او کار میکنم. و وقتی پرسان کردیم که چند حق و زحمه خواد گرفتی، گفت که بین دوستا سوال حق و زحمه یا معاوضه مطرح نمیشه. ما تشکر میکنیم. هنرمند سینما هستم، چهار مصروف دور از کشور خود در شوتینگ مصروف هستم، دور از شهر خود، دور از محل خود. من قصه میکنم باز سوال میکنم، بلی کسایی که زیاد مصروف هستن یک قصه وطنی ماست که ساختن. از یک کس پرسان کرد که چند طفل داری؟ گفت سه طفل. گفت چه قدر است؟
معمولاً از وقت سوال میشه میگه نقا و نقا و نقا تو چطور تو میگی؟ گو به خاطر وقتی که میام خواستن وقتی که میرم هم خواستن اینا قدر مصروف بوده اینا که میشه مصروف هستن. آیا این زندگی سینمایی و هنری از اینا نارام نمیستن در رابطه با زندگی شخصشون که از خانم اولاد دور میباشن همیشه؟ کہتے ہیں که جرنلسٹوں کا ڈیوٹی جو ہے وہ کوشچن کرنا ہے سوال کرنا ہے لیکن میرا آخری سوال یہ ہے مسٹر امیتابھ بچن سے کہ پہلے ایک تھوڑا سا مختصر سا کہانی اس نے سنایا میں آپ کو بتا دوں گا. وہ اس بارے میں تھا کہ آپ ایک مشہور آرٹسٹ ہیں مشہور کلاکار اسی لیے آپ بہت بزی ہوں گے یقیناً آپ کی پاس فرصت بہت کم ہوگا. کہتے ہیں کہ کسی شخص سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کے کتنے بچے اس نے کہا تھا تین پھر اس نے پوچھا کہ کتنے ہوں گے ان کا عمر اس کا مطلب تھا اس نے کہا کہ اتنا ہے وہ دوسرا اتنا تیسرا اتنا کہنے لگا کہ بھائی دوسرے لوگوں سے جب پوچھا کرتے تو وہ کہتے کہ اتنا اتنا پھر اتنا آپ کیوں اتنا اتنا بولتے کہنے لگا جب میں آتا ہوں تو وہ لوگ سوئے ہوئیں گے جب میں جا بتا ہوں کام پر پھر بھی وہ لوگ سوئے ہوتے اسی لیے ان کی خط جو ہے میں سوئے سے اندازہ کر لیتا ہوں. سوال کچھ یوں تھا کہ آپ اتنے فلموں میں مصروف ہے بزی ہے کیا آپ کو فرصت ملتی ہے اپنی نجی زندگی اپنی خصوصی زندگی میں کیا یہ آپ کی فلمی زندگی یہ کاروبار یہ مصروفیت برا اثر تو نہیں ڈالے گا آپ کے شخصی زندگی پر؟ میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے ہم سے یہ سوال کیا اور میں ایسا مانتا ہوں کہ بہت اچھا سوال ہے. اپنے فلمی جیون میں اگر مجھے کبھی بھی کوئی دکھ رہا ہے تو وہ یہ کہ اپنے اولاد کے ساتھ میں اتنا وقت نہیں گزار سکا جتنا مجھے گزارنا چاہیے تھا. اور صحیح معنوں میں جو انہوں نے کہانی سنائی وہ میرے جیون میں بھی ایسا ہی رہا کیونکہ جب میں کام پہ جاتا تھا تو وہ سوتے رہتے تھے اور جب کام سے واپس لوٹتا تھا تب بھی وہ سوتے رہتے تھے. اور اگر میرے اپنے فلمی جیون میں جیسے کہ میں نے کہا کوئی بھی غلہ شکوہ ہے تو وہ اسی بات سے ہے کہ میں جتنا سمے مجھے اپنے اولاد کے ساتھ گزارنا چاہیے تھا وہ نہیں گزار پایا. اینا اظهار تشکر میکنن که سوال خوبی را مطرح کردن گفتن ما سوال را خوش کردن و تشکر کردن. میگن وقت یگانه چیزی که مرا در کارهای سینماییم در هنرم متاثر میسازه و همیشه غمگین بودیم و ای است که ما آنطوری که لازم است به اولادهای خود رسیدگی کردن نتانستیم و درست مثل قصه ای که آقای قوزلمه کردن وقتی ما به خانه می آیم اولادهایم استراحت می باشن وقتی از خانه میرم بازم اونا استراحت هستن و این یگانه چیزیست که ما البته یگانه بازده هنری ما امی است یا زندگی هنری ما امی یگانه تاثیر سوی را گذاشته بالای زندگی ما که طوری که لازم بوده ما به اولادایم رسیدگی کردن نتانستیم. اور ایک بات اب اتنا وقت گزر گیا ہے کہ اب بچے جو ہیں وہ بہت بڑے ہو گئے ہیں اور میرے خیال میں وہ اب اولاد نہیں رہے ہیں ایک دوست کی طرح ہو گئے ہیں. آپ ہی کے علاقے کی شاید ایک کہانی ہے کہ بیٹا جب باپ کا جوتا پہن لیتا ہے تو وہ بیٹا نہیں رہتا وہ دوست ہو جاتا ہے اور میرا بیٹا جو ہے وہ اس وقت میرے جوتے پہننے لگ گیا ہے اس لیے وہ میرا دوست ہو گیا ہے. اضافہ کردن کہ حال او اولادائی کہ باید قد و نیم قد می بودن زندگی ما طور شده اینقدر ما مصروف بودیم و که حال دوری از او گذشته اولادای ما فعلا جوان هستند. یک ضرب المثل عامیانه شما است که وقتی بچه بوت پدر را بپوشه دیگه بچه نمیمانه دوست پدر میشه. اولادای ما فعلا بوتای ما را میپوشن از این خاطر برای ما فعلا اولاد نیست بلکه مثل یک دوست هستند.